بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد سلسلة الأسماء الله الحسنى ناظرين الكرام آج اللہ تعالیٰ کی گیارہویں صفت کا معنی و مفہوم بیان کریں گے ہم المتکبر دا ٹریمنڈس بڑائی اور بزرگی والا هو المتعالی عن صفات الخلق المنفرد بالعظمہ والکبریاء وہ جس کی شان کبریائی ہر شے میں ہر طرح سے نمایاں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو اسماء اللہ الحسنیٰ کو یاد کرنے کی سمجھنے کی اور تدبر کرنے کی اور اس کے ذریعے دعا مارنے کی توفیق عطا فرما واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین